گواہی دینی ہے, باقی کچھ دینا تو ہوتا نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ مجھے داد دلمی آ گئی دعائی بات نہیں وہ میں پہلے ابھی کر کے اس علاقے بڑی خدمت ہے سارے ماں بننے جی کروڑ تو کسی نہیں سید بادشاہ پیشوا ویر کام سید بادشاہ پیشوا پیر کو ملے تے بیٹھا جھنڈے سلام دے سید بادشاہ پیشوا پیر کامل بیٹھا جھنڈے اسلام دے لا پیچھے سر پیروں تک جدی حیات اپہر پات بال سیدی رہنما حضرت کہہ والے دے جس موج ماری او حضرت کہہ والے جس اگے پہلے نظر لگی کیوں لانا میرے پاپا نے حد کہہ والے جس موج ماری وہ وقت شیر ربانی دے دل میں
Let's go.